बड़ा मेरा लैपटॉप खराब है। ठीक है, लेसन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। देखिए चलिए क्या है इस लेसन के अंदर। टोटल हमारे पास इसमें 10 लेसन हैं और इंशाल्लाह जल्द ही कंप्लीट हो जाएगा। लेसन फर्स्ट से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अदर्सुल अव्वल, स्क्रीन विजिबल है ना? जी चलिए, जो सब हम पढ़ चुके हैं सब यहाँ पे एक साथ आता रहेगा और कुछ कुछ नई चीजें हम एक साथ सीखते रहेंगे। जैसा स्टार्ट कीजिए। जी। सुआद व सलमा सदीक़तानी। तर्जुमा करते जाइए जी तर्जुमा करते जाइए, जी हेल्प की जरूरत नहीं है। ठीक ठीक। सुआद एंड सलमा आर टू फ्रेंड्स। ठीक है, हुमा तदरुसानी फी सफ़ खामिस। ठीक है, they both study in। ठीक है। आप कुछ कह रहे हैं? नहीं, मैं कुछ नहीं कह रहा, मैं सुनना चाह रहा हूँ बस आपसे। अच्छा अच्छा अच्छा। हुमा तदरुसानी फी सफ़ खामिस। they both study in 5th class min al-madrasat al-ibtidaiyati in primary school। यही सेम अगर हमें हामिद और अहमद के बारे में कहना हो तो सेम सेंटेंस बना दीजिए। जी, सेम बात अगर हमें हामिद और अहमद के बारे में कहना हो सलमा और सुआद की जगह तो सेंटेंस बना दीजिए। अच्छा। हुमा यदरुसानी। पहला सेंटेंस नहीं हुआ, हामिद व महमूद। अच्छा, हामिद व महमूद सदीक़ानी। ठीक है, हुमा यदरुसानी फी सफ़ खामिस। चलिए मिन अल-मदरसा। उसके बाद स्टार्ट कीजिए। इन्नहुमा जैनब साहिबा। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नहुमा तहज़ुरानी फ़स्ला फ़िल वक़्ति मुहद्ददति कुल्ल यौम। बेशक वो लोग पहुंच जाती है अपने क्रम वक्त पर हर रोज। वला तग़ियान अन्हु क़ब्ल इंतिहाल हिस्स। वला तग़िबान। ठीक है, क्या जकी आज बड़ा जोश में है क्या? गाबा यगीबू एब्सेंट होना, गायब होना। वला तग़िबान अन्हु क़ब्ल इंतिहाल हिस्स। हिस्स का माना क्लासरूम है क्या? हिस्सा की जमा हिस्स। हिस्सा पीरियड को कहते हैं। हिस्स बहुत सारे पीरियड्स। जी, और वो लोग गायब नहीं होती है कभी वक्त से पहले क्लासरूम से। ठीक है, वयौमन इन्नमा कानत अगर फिल सेम फ़स्ल। बात आपको अपने बारे में कहनी हो कि मैं क्लास में वक्त पर पहुंच जाती हूँ हर रोज और मैं गायब नहीं होती हूँ पीरियड्स के खत्म होने से पहले। अना अहज़ुरु फ़स्ल फ़िल वक़्तिल मुहद्दद कुल्ल यौमिन वला अग़ीबु अन्हु क़ब्ल इंतिहाल हिस्स। ठीक है, ये शेर सामने कीजिए। जी सर। वयौमन इंदमा कानता फिल फस्ली। तो वयौमन यानी कि इन वन डे इंदमा सर इसका क्या तर्जुमा करेंगे? इंदमा ओके। एंड वन डे when they were in the class ठीक है, जरा बैनहुमल हदीतुल आतिया। So took place between them following conversation. वेरी गुड, एक्सीलेंट, बिल्कुल ठीक है। ओके, तो एक अभी का सेंटेंस बताओ, उसकी उर्दू बताइएगा। यौमन
كانت فاطمة دخلت المطبخ. Okay. So one day, the Fatima entered in the kitchen. ठीक है, पास की बात है, जब भी खाना आएगा तो वैसे जनरली था वाला मीनिंग हुआ. चलिए ठीक है, चलिए एक लाइन और कीजिए. سؤال هل فهمت يا سلمى كل ما شرح لنا الأستاذ من درسه؟ So هل فهمت that do you understand O Salma everything our Ustad explained to us from the dars, from the class. ठीक है, अगर आपको बोलना हो किसी बच्चे से, एक लड़का है उससे बोलना है आपको, क्या तुम समझ गए जो मैंने कहा? अच्छा सर, क्या तुम समझ गए? हल अंत फहिमता What I said. अकुली, जो मैंने कहा अकुली. अदीबा मदद करें थोड़ा. What I said, क्या तुम समझ गए जो मैंने कहा? ये भी हेल्प करें अदीबा नहीं तो. ठीक है, यहाँ तक तो उन्होंने बना दिया था. ठीक है, माँ कोई और बताए? ما قلت. ها اكسلنت. هل انت فهمت ما قلت؟ هل انت فهمت ما قال الاستاذ؟ هل انتم فهمتم ما قالت الاستاذة؟ تو اس طرح ہم جو ہے یوزفل سینٹنسز کو سکتے ہیں. یہ فاطمہ صاحب آگے کنٹینیو کریں. سلمى نعم فهمت معظم الدرس ولكنني لم أفهم بعضه. Yes, I understood most of the lesson, but I did not understand some. میں سینٹر بول رہا ہوں, یہی والا سینٹر سامنے ذہن میں رکھیے گا. اگر ہم لوگ سن لیں اور ہمیں بولنا ہو کہ ہم لیسن کا کچھ حصہ سمجھے ہیں لیکن اکثر حصہ نہیں سمجھے. ایک اور دفعہ We understood little bit of the lesson, but we did not get most of it. ہمیں تھوڑا سا سمجھ میں آیا. فهمنا معظم الدرس ولكننا لم درس تو ہو گیا کہ بہت سارا سمجھ میں آ گیا. میں نے الٹا کر دیا بعض الدرس. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. بعض الدرس ولكننا لم نفهم معظمه. ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. ایک اور سینٹر میں آئے گا اسی انداز کا. معظم اور بعض کا استعمال آپ کو بھی پریکٹس کرانا چاہتا ہوں, جو لوگ سن رہے ہیں پریکٹس کرانا چاہتا ہوں معظم اور بعض کا. ٹھیک ہے, میں نے اس کلاس کے اکثر بچوں سے ملاقات کر لی ہے لیکن بعض سے نہیں ملا ہوں. أنا لقيت معظم الطالبات ٹھیک ہے, ولكنني فیمیل میں ہی جاری ہوں گی تو اس سے مان لیتے ہیں معظم الطالبات. ولكنني لم ألقي بعضهن اگر فیمیل ہے تو بعضهن اور میل ہے تو بعضهم. ٹھیک ہے, ایکسلنٹ, بہت اچھا آپ نے بنایا. ٹھیک ہے, اوکے, چلیے ادیبہ اس کے آگے. سعاد أخوك هاشم تمہارا بھائی ہاشم ہے. أنا اليوم میں نے نہیں دیکھا ہے اس کو آج کلاس میں. ٹھیک ہے, آپ کہیں باہر جا رہی تھی اور آپ کو جو ہے چابی نہیں مل رہی ہے گاڑی کی, یا ابو کو نہیں مل رہی ہے. ابو پوچھ رہے ہیں گاڑی کی چابی کہاں ہے, کیا تم نے دیکھا ہے اس کو؟ گاڑی کی چابی. Where is the key of car? Did you see it? أين مفتاح سيارتي. ٹھیک ہے, بالکل صحیح.
आगे डिड यू सी इट, क्या तुमने देखा उसको? आपसे पूछ रहे हैं अब्बा। राइटू, अरे राइटू तो हो जाएगा, मैंने देखा। नहीं राइटी, अरे अजीब, ऐसा नहीं, आपसे उम्मीद है। कोई और बताए? याद है, ठीक है बिल्कुल। आईना मिफ्ताह सय्यारती, कोई और कंप्लीट करे सेंटेंस। डिड यू सी इट? अच्छा शायद अदीबा आप बाद में सही बना रही थी, फिर से बनाइए, क्या कह रही थी दोबारा? राइटी, ठीक है, राइती ही, राइटी, ठीक है, हो गया। एक बार आइए, सलमा क्या कह रही है? الماء إنه مصاب بالحمى، لذلك إنه تنهض الفصل اليوم. नया वर्ड है भाई, إنه مصاب नया वर्ड है, بالحمى. कोई बताएगा? मुसाबुम बिल हम्मा। वो मतलब बुखार से गुजर रहा है. ठीक है, बिल्कुल सही है। ही सफरिंग फ्रॉम फीवर, इंग्लिश में हम सेंटेंस यूज कर सकते हैं। तो मुसाब का मतलब आप सफरिंग कर सकते हैं, झेलना, गुजरना, और हम्मा कहते हैं फीवर को। ही सफरिंग फ्रॉम फीवर, इन्नहु मुसाबुम बिल हम्मा। चलिए आगे अदीबा, उसके बाद। फलिज़ालिका, तो बेशक नहीं, लम यहदु हाजिर नहीं क्लास में आज. ठीक है, इसलिए वो क्लास में आज हाजिर नहीं हुआ। तो अदीबा का सेंटेंस अगर हमें बनाना हो कि माय सिस्टर इज सफरिंग फ्रॉम फीवर। उख्ती मुसाबुन बिलहम्मा. अरे उख्ती है तो साबुन से नहीं काम चलेगा, और साबुन को लगाना पड़ेगा। क्या सर? अगर उख्ती है तो साबुन से काम नहीं चलेगा। हाँ, वेरी गुड, मुसाबतुन बिलहुम्मा, ठीक है ना? इस तरह के जो फ्रेजेस Yes. हैं इसको लिख भी लिया करें, मुसाबुन बिलहुम्मा, तो थोड़ा सा जो है आसान होगा फिर उसके लिए सेंटेंस बनाना। इसे सेंटेंस जरा बनाइएगा कि आई एम सफरिंग फ्रॉम फीवर, दैट इज व्हाई आई डिड नॉट कम टू ऑफिस टुडे। सर मुझे ही बनाना है. नहीं, शेर साहब, शेर साहब है। अच्छा सर, मुझे कहा। हाँ हाँ सर, अच्छा अच्छा, ओके. अना मुसाबी. अना मुसाबुम। अच्छा, अना मुसाब. अच्छा, अना मुसाबुम या ज़्यादा बेहतर होगा बिलहुम्मा. कि आप बताएं इन्ननी मुसाबुम। अच्छा सर, ओके. इन्ननी मुसाबुम बिलहुम्मा दैट इज व्हाई आई डिड नॉट। फलिज़ालिका. ठीक है, ठीक है। ज़ालिका इन्ननी लम अज़हबू इलल मक्तबी. लम अज़हब इलल मक्तबी, ठीक है, अच्छा सर. सही है, बिल्कुल सही। जैसा, चलिए नेक्स्ट। जैसा आर यू जी देयर? जी. أين زملاؤه نعمان وسلمان ويحيى? Where are his classmates Nu'man and Salman and Yahya? ठीक है, नेक्स्ट। तो सलमा. إنهم أيضا لم يحضروا. They are also not present. ولكنني لا أعرف ठीक है, سبب غيابهم, because I don't know the reason of their absence. बिकॉज के लिए क्या वर्ड है? वलाकिन्ना मतलब बिकॉज। लाकिन का मतलब उर्दू में क्या होता है? लेकिन। अच्छा अच्छा, लाकिन बट आई डोंट नो दैट। but I don't. ठीक है, ठीक है। अच्छा, मैं थोड़ा बस सब्जेक्ट चेंज कर रहा हूँ। अगर हमें ऐसे कहना हो कि राशिद डिड नॉट कम टू ऑफिस बट आई डोंट नो द रीजन। Rashid
ما ذهب الى الدائرة. اگر میں نے کہا کم ٹو، ہم آفس میں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں تو ذہبا تو جانا ہوگا نا. اچھا کم کا اچھا تو اس کا کوئی ہیلپ کرے گا؟ ما جاء. ما جاء. سینٹینس کیا تھا؟ ٹھیک ہے زید صاحب کمپلیٹ کیجیے. جی راشد ما جاء الى الدائرة. الل في الدائرة. اچھا دائرہ، ٹھیک ہے. الى الدائرہ. جی ولكنني لا أعرف سبب غيابه. سبب غيابه. غیابی، ٹھیک ہے. اگر میں عربی میں بولوں انت تعرف هذا الكتاب، کیا مطلب ہوگا؟ کیا تمہیں اس کتاب کے بارے میں پتا ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چلیے ٹھیک ہے. چلیے زینب ایک کوشچن تھا جی فرمائیے. اس میں تھا کہ جیسا کہ میں نے کہا پہلے کہاں پہ اوپر؟ تو کم اسلفت القول. کما اسلفت القول. کما. ہاں کما اسلفت القول. ہاں ٹھیک ہے بتائیے کوشچن. تو ہم اسے ایسے بول سکتے ہیں کما قلت قبل. کما قلت قبل صحیح ہو جائے گا سینٹینس، لیکن یوز ایسے کرتے ہیں کما قلت سابقہ، اچھا اس سے سینٹینس ہوگا. قبل آپ کا ٹھیک ہے، قبل میں اس کو غلط نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن عرب اکثر اس طرح یوز کرتے ہیں اچھا سینٹینس بنانے کے لیے. کما قلت سابقا، جیسے کہ میں نے پہلے کہا. سابق ٹھیک ہے نا. اور وہ بڑی اچھی ترکیب ہے جو آپ نے بتائی، کما اسلفت القول. یہ سب سے بہترین ترکیب ہے. کہاں ملی ہے آپ کو؟ نہیں یہ تو لکھی ہوئی ہے. کہاں پہ؟ یہ اس میں مفرد. اچھا ہاں یہ بہت اچھی ترکیب ہے. کما اسلفت القول، کما اسلفنا القول، جیسا کہ ہم نے پہلے کہا. ٹھیک ہے نا. اور یا پھر کما قلت سابقا. کما تو اس سے پہلے کئی بار آ چکا ہے. کما ہوا موضح، جیسا کہ معنی میں نا. اسلف یسلفو کسی چیز کا گزر جانا، اس لیے ہم اسلاف کہتے ہیں پرانے زمانے کے لوگوں کو. اسلاف نے یہ کہا ہے، اسلاف کی پیروی کرنا، اسی سے اسلف. ٹھیک ہے چلیے ٹھیک. زینب کیجیے. زینب جی کیجیے. سعاد كتبتي يا سلمى واجبات اليوم، کیا تم نے لکھا ہے آج کا سبق، مطلب آج جو ضروری ہے آج کے واجبات؟ سلمى لا لم اكتب واجباتي، میں نے آج کا جی سر ہوم ورک. ہوم ورک، جی میں نے آج کا ہوم ورک نہیں لکھا. وذلك، اور كما اسلفت القول، جو میں نے پہلے کہا تھا. انی لم افہم بعض الدرس، کہ مجھے کچھ درس سمجھ میں نہیں آیا. ٹھیک ہے اب سینٹینس ذرا بناتے ہیں. اوکے کوئی پوچھے گا زینب سے کوئی سینٹینس اسی طرز پہ کوئی پوچھنا چاہے گا؟ چلے میں پوچھتا ہوں کہ میں نے کھانا نہیں بنایا وہ اس لیے کہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ میں تھک چکی ہوں. جی سر تھکنے کے لیے کیا عربی لائیں گے؟ پہلے پورا تو بنائیے تو لاسٹ میں. لا لم أطبخ الطعام، وذلك كما أسلفت القول. إني تعبان بولتے ہیں تھکاوٹ کو. تعبان. أنا تعبان. آپ کے حساب سے تعبانتن. اور لم کے بارے میں اگرچہ ہم آگے پڑھیں گے لم، لیکن بار بار آ رہا ہے تو سب لوگ یہ سمجھ لیں کہ لم نہیں کے معنی میں ہوتا ہے صرف مضارع پر آتا ہے، بس صرف مضارع پر آتا ہے. ٹھیک ہے نا. شاید اسی لیسن میں ایکسرسائز میں آ جائے. اور جس پہ بھی آئے گا یہ اس کو حالت جزم میں کر دے گا. حالت جزم کا مطلب آپ سمجھ رہے ہوں گے، جو کام کرتا ہے ان، جو کام کرتا ہے لا، اور لا آرڈر والا جو ہم داخل کرتے ہیں، لا تذهب لا تذهبوا والا، تو لم بھی وہی کام کرتا ہے. اب جب میں حالت جزم بولوں گا تو آپ کو انڈرسٹوڈ ہونا چاہیے ایسا عربک کے اسٹوڈنٹ کی کہیں پہ جزم ہوگا کہیں نون گر جائے گا، جو پلورل والا نون ہے، جو ڈوئل والا نون ہے. اور میننگ میں کیا چینج کرے گا؟ نیگیٹو کا میننگ لائے گا، اور میننگ ہوگا نہیں کیا، یعنی پاسٹ میں نیگیٹو. اچھا ایک بڑی دلچسپ بات یہ ہوگی
कि मुदारे ज़ैद किसके लिए आता है, पास्ट के लिए या फ्यूचर के लिए या प्रेजेंट के लिए? मुजारे जी सर, प्रेजेंट और फ्यूचर मुजारे पास्ट, नहीं, प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए आता है ना। लेकिन लम जब दाखिल हो जाएगा तो उस मुदारे की वो सलाहियत छिन जाएगी और वो माजी के लिए हो जाएगा, पास्ट के लिए हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पे अभी जिस आपने सबने तर्जुमा किया और सही तर्जुमा किया, लम अक्तुब मैंने नहीं लिखा या मैं नहीं लिख रहा हूँ या नहीं लिखूंगा, ये तर्जुमा नहीं होगा, ठीक है ना। क्या कहेंगे, लम अक्तुब मैंने नहीं लिखा। समझ पा रहे हैं क्या बताना चाह रहा हूँ मैं? जी सर, अभी एक्सरसाइज में इसकी प्रैक्टिस करेंगे। तो लम जो है ये मुदारे पर आता है, नंबर 1 मादी पर नहीं आ सकता है, नंबर 2 नेगेटिव का मीनिंग देता है, नंबर 3 हालत जज़म में कर देता है, नंबर 4 मुदारे को पास्ट के माने में कर देता है। उसने नहीं किया, वो नहीं गया, उसने नहीं लिखा। इसको हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, लम यलिद वलम यूलद। उसके अलावा जो है अलम यजअल क्या नहीं बना दिया, कैदहुम फी तदलील, ठीक है ना। सब पास्ट का मीनिंग है और सब में आप देख रहे हैं लम यलिद। अब आप जब सूरह इखलास पढ़ेंगे और लम आएगा तो आपके पास रीजन होगा कि लम यलिद क्यों है, लम यलिदू क्यों नहीं है, लम यलिदा क्यों नहीं है, लम यलिदी क्यों नहीं है। तो आप कहेंगे कि लम की वजह से यलिद है, वलम यूलद, ठीक है ना, अलम यजअल, ठीक है। तो इस तरह आप इसको बारीकी से समझ सकते हैं। क्लियर है बात यहाँ तक? चलिए शेख साहब आगे। जी सर, जी सुआद ما هو الشيء الذي لم يفهميه في الدرس. लम तफहमीही फी दर्सी, जी ठीक है। कोई मुश्किल बात? सर, हाँ तो सर वो पूछ रहे कि what شيء माने what thing ठीक है, did you not understand from the lesson. ठीक है। किससे पूछ रहे हैं? सलमा से क्या सुआद अगर ये हम हामिद या अहमद से पूछते तो कुछ चेंज होता? जी सर क्या होता? الذي لم तफहमीही है ना, तो सर वो तफहम ठीक है, हो जाता है और वही तो रहता है। ठीक है, बिल्कुल। चलिए सलमा क्या जवाब दे दी? जी सर, इन्नी लम अफहमिल फर्क बैनल जुमलती, सो indeed I did not understand the difference between two sentences. ठीक है, बिल्कुल सही। ली अस्मियती वल जुमलती जुमलतिल फि'लियतिन। ठीक है, ओके, तो ये कह रहे हैं कि between the sentence of ismiyatin, तो सर ये क्या होता है, ये नाउन, नॉमिनल सेंटेंस, nominal sentence, okay, and between the verbal sentence. ठीक है, बिल्कुल सही आपने किया। इन्ननी लम अफहमिल फर्का, मैं फर्क नहीं समझी, बैनल जुमलतिल इस्मियती वल जुमलतिल फ़िअलिया, जुमला इस्मिया और जुमला फ़िअलिया के बीच में। आप ये सोचेंगे कि जुमला इस्मिया फ़िअलिया क्या है, वो आगे खुद ही जवाब देंगे, क्योंकि जब ये नहीं समझिए तो उसको समझाएंगे तो उसी बहाने चुपके से हम लोग भी समझ लेंगे। तो जुमला इस्मिया और फ़िअलिया आसान सी बात है। कह रहे हैं मुझे फ़र्क समझ में नहीं आया जुमला इस्मिया और फ़िअलिया के बीच का, ठीक है ना। तो क्लियर है, चलिए आगे। जी सर, वलस्तु अना फ़क़त, and I'm not the only one. हाँ ठीक है, बिल्कुल, आई एम नॉट द ओनली वन। बल कथीरुन मिन तुल्लाबी लम यफ़हमू ज़ालिका, but many students did not understand that. ठीक है, ठीक है। एक सेंटेंस बनाइएगा। अगर मुझे कहना हो कि सवाल कर रहा हूँ अगर किसी लड़के से, वो क्या चीज है जो तुमने नहीं खाई आज? अच्छा अच्छा, क्या चीज है जो तुमने नहीं खाई? क्या के लिए सर? हल माँ। हाँ ठीक है, माँ हल नहीं, माँ माँ हुआ हल, अच्छा ओके, माँ हुआ हुआ तबखा माँ। ठीक है, किसी और को टर्न देते हैं। यस अदीबा कोशिश करें। क्या अदीबा का वो क्या? अच्छा आप कहीं और मसरूफ हो गई थी क्या? वो क्या चीज है जो आपने नहीं खाई, किसी लड़के से पूछना है।
وہ کیا چیز ہے وہ شيء الذي لم تقرأ تأكل ہاں کھانے پینے کی بات چلیے، پڑھائی کی نالائق تأكل تأکل، ٹھیک ہے. اور جواب دینا اسی کا کہ میں نے بریانی نہیں کھائی، اور صرف میں ہی وہ نہیں ہوں بلکہ بہت سارے بچوں نے نہیں کھائی. إنني لم آكل ٹھیک ہے. ولست أنا فقط بل كثير من الطلاب لم تأكلوا یاکلو، يأكلوا ذلك. ٹھیک ہے. بریانی کا ورڈ نہیں لائے آپ، ٹھیک ہے. باقی ٹھیک ہے. فاطمہ صاحب آگے کنٹینیو کریں. سعاد فهم هذا الفرق سهل جدا. To understand this difference, it's very easy. اقرأ التفصيل الآتي باهتمام. Read the following details carefully. وأنت ستفهمين الفرق بين الجملتين, and you will understand the difference between the two sentences. ٹھیک ہے. اقرائی سے لے کر کے لاسٹ تک کا سینٹینس یہاں پہ سعاد سلمہ سے کہہ رہی ہے. اگر یہی سعاد بہت ساری لڑکیوں سے کہہ رہی ہوتی تو کیسے بنتا؟ اقرأنا التفصيل الآتي باهتمام وأنتن ستفهمن الفرق بين الجملتين. ویری گڈ، ایکسیلنٹ. ٹھیک ہے. اس کتاب کا پڑھنا بہت آسان ہے. فهم هذا الفرق سهل جدا. اقرأوا هذا الكتاب. تو ہو جائے گا پڑھو یہ کتاب. چلے دیکھتے زینب برابر. قرأوا. زینب. جی سر. Reading this book is very easy. اس کتاب کو پڑھنا بہت آسان ہے. یہی ہوا فهم هذا الكتاب سهل جدا. فهم هذا الكتاب جب. ٹھیک ہے. کوئی اور بتانا چاہے گا فہم کی جگہ کیا ورڈ آئے گا؟ قرأوا سر. قرأ يقرأ کے جو مصدر آتا ہے قراءة. قراءة هذا الكتاب سهل جدا، ہے نا؟ اوکے. چلیے ادیبہ آگے. اب بتا رہے کیا فرق ہے. ادیبہ. الجملة تبدأ بالاسم النحو. جملة اسمية هي وہ جملة تبدأ مطلب شروع ہے، شروع ہوتا ہے بالاسمی نام سے. ٹھیک ہے. یعنی جملہ اسمیہ وہ ہے جو اسم سے شروع ہو، یعنی ہر وہ سینٹینس جو ناؤن سے اسٹارٹ ہو رہا ہے وہ نامنل سینٹینس ہے. تو آبویس سی بات ہے. چلیے مثال پڑھ دیجیے. نحن فار ایگزامپل ان الکتاب جدید، بے شک کتاب نئی ہے. ٹھیک ہے. نحوہ کا مطلب ہوتا ہے مثال کے طور پر، فار ایگزامپل. اس کے لیے اور بھی اصطلاح آسان سے بھی یوز کر سکتے ہیں. ومثال ذالک بھی کہا جاتا ہے، ومثال ذالک، ٹھیک ہے نا، ایسا بھی کہا جاتا ہے، لیکن نحوہ بھی زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. نحوہ فار ایگزامپل، مثال کے طور پر. ان ھذا الکتاب جدید، ٹھیک ہے. المدرسۃ ذرا مجھے وجہ مفتوحۃ. بتا دیجیے کتاب پہ زبر کی اور جدید پہ پیش کی. ادیبہ. کتاب پہ نہیں وجہ سے، ہاں، اور جدید پہ بھی جدید تو آبجیکٹ ہے. ان کی ہی وجہ سے ہوگا. ان کا جو اسم ہوتا ہے وہ زبر ہوتا ہے، اور جو خبر ہوتی ہے وہ اس پہ پیش ہوتا ہے. ان ہی کی وجہ سے دونوں پہ. ان کی اپنی فیملی کے لوگ ہیں وہ لوگ. چلو آگے. المدرسۃ مفتوحۃ کھلا ہے. ٹھیک ہے. آگے. خالد ذهب الى السوق. خالد بازار تک گیا. ٹھیک ہے. آپ کیا بتا رہے ہیں اس کے بارے میں؟ هذه جمل ثلاثة بدأت بالاسماء. یہ جو جملے ہیں تین یہ شروع ہوتے ہیں نام سے، بالاسماء. ٹھیک ہے. وہی وہ کتاب و مدرسۃ و خالد.
وهذه جمل اسمية. تو یہ جملہ اسمیہ. میں ایک بدا کا ورب بنوانا چاہ رہا ہوں تاکہ یہ ہمارے ڈکشنری کا حصہ ہو جائے. دیپا اگر ہمیں بولنا ہو I started this book last night. أنا ٹھیک ہے. بدأت بدأت هذه الكتاب هذا الكتاب هذا الكتاب last night أمس. کوئی بتانا چاہے گا لاسٹ نائٹ کا کیا آ سکتا ہے؟ لیل الماضی. ہاں لیلۃ الماضیہ. اللیلۃ الماضیہ یہ بھی ہو سکتا ہے. بالکل صحیح آپ نے کہا ماضیہ، لیکن ماضی میں آپ تا لگائیں گے لاسٹ میں. ایک لفظ یوز ہوتا ہے البارحہ، یاد رکھ پائیں اگر بارحہ البارحہ، اس کو آپ اللیلۃ البارحہ بھی کہہ سکتے ہیں اور صرف بارحہ بھی کہہ سکتے ہیں. بارحہ کا مطلب ہوتا ہے لاسٹ نائٹ، البارحہ. ٹھیک ہے. تو کہہ رہے ہیں هذه الجملہ. اب یہاں پہ ہم ٹیکسٹ کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا گرامر بھی چکھتے جا رہے ہیں اور سمجھیے گا کوئی آسان سی چیز ہے، کوئی زیادہ راکٹ سائنس نہیں ہے، سمپل سی بات ہے. کہہ رہے ہیں هذه الجمل الثلاثہ، یہ جو اوپر کے 3 سینٹنسز ہیں، بدأت یہ شروع ہوئے ہیں بالاسماء ناؤن سے، وہی الکتاب المدرسہ، کتاب ہے، مدرسہ ہے اور خالد. اب آپ یہاں کہہ سکتے ہیں کہ پہلا سینٹنس تو ان سے اسٹارٹ ہو رہا ہے، وہ کتاب سے اسٹارٹ نہیں ہو رہا ہے، لیکن یہاں پہ بحث چل رہی ہے ورب اور ناؤن کی. تو ورب اور ناؤن، انا نہ تو ورب ہے نہ تو ناؤن ہے، یہ حرف ہے، تو اس کی کوئی وہاں پہ کوئی گنتی نہیں ہے وہاں پہ، کیونکہ جھگڑا جو چل رہا ہے وہ ناؤن اور ورب کا چل رہا ہے. تو الکتاب ورب ہے، ناؤن ہے، المدرسہ ناؤن ہے اور خالد ناؤن ہے. تو یہ سب ناؤن سے اسٹارٹ ہو رہے ہیں، اس لیے اس کو ہم نامنل سینٹینس یا اردو یا عربک میں جملہ اسمیہ ہم کہتے ہیں. چلیے زید صاحب اس کے بعد. زید صاحب جی. الجملة الفعلية هي جملة تبدأ بفعل. جو جملہ فعلیہ ہوتا ہے وہ شروع ہوتا ہے ایکشن سے، ورب سے. تو فار ایگزامپل نحو، ٹھیک ہے، اگر ہمیں کہنا ہو کہ we will start our class after an hour. سنبدأ الفصل ٹھیک ہے. after an hour. تو بعد الساعة. ویری گڈ. سنبدأ الفصل بعد ساعة. ٹھیک ہے چلے آگے. جی. كتبت سعاد رسالة. سعاد wrote a letter. ٹھیک ہے. اور فتح فراش المدرسة. تو پیون open the school. ٹھیک ہے. اور ذهب خالد إلى السوق. خالد went to market. ٹھیک ہے. چلیے فاطمہ سر کیا کہہ رہے ہیں اس کے بارے میں؟ جی سر. کنٹینیو. هذه الجمل الثلاثة بدأت بأفعال، وهي كتبت وفتح وذهب. فهذه جمل فعلية. These 3 sentences started with a verb, and that is wrote كتبت, she wrote, وفتح, he opened, وذهب, he went. فهذه, and so therefore this is verbal sentence. ٹھیک ہے. ایک سوال ذرا مجھے بتائیے گا کہ یہاں پہ بدأت کا کیا مطلب ہے؟ بدأت, she started. she started. تو یعنی فیمینن سنگولر کے لیے یوز ہوتا ہے بدأت. تا جب بھی لگتا ہے نا. جی سر. تو یہاں پہ الجمل الثلاثہ کے لیے آیا ہے. نہیں سر، جملۃ الفعلیہ. ہاں یہ کہہ اچھا ترجمہ کیجیے. هذه الجملة بدأت، کیا ترجمہ ہوگا؟ These 3 sentences آگے start. تو اسٹارٹ کس کے بارے میں کہہ رہے ہیں؟ These 3 sentences کے ہاں بارے تو میں. وہی تو ہے. میں تو صحیح، آپ صحیح آ رہی تھی، میرا وجہ بھٹک گئی. تو یہ تو سنگولر کے لیے یوز ہوتا ہے، وہاں 3 سینٹنسز ہے، پلورل ہے، کیسے آ گیا یہ؟ اس کو تو بدأنا ہونا چاہیے تھا فیمینن کے ساتھ.
गलत हो गया लग रहा है स्प्रिंट। ठीक है रसूल, जैसा आपने कहा था शायद से। अच्छा ठीक। हाँ, तो जब प्लूरल होता है तो उसको हम सिंगुलर भी ला सकते हैं, फेमिनिन के हिसाब से हम ला सकते हैं। यहाँ लगी, यहाँ पे आपको तरतीब उल्टी दिखाई दे रही है, वर्ब वहां पे आया है और यहाँ पे बाद में हम लाए। बेहतर ये था कि बदाअत को स्टार्टिंग में लाते, बदाअत हादिहिल जुमलतु सलासतु, लेकिन गैर आखिल में इस तरह हम कर लेते हैं। अगर यहाँ औरतों की या मर्दों की बात चल रही होती तो ऐसे लाना हम बिल्कुल गलत कहते हैं कि ऐसे नहीं लाना चाहिए, इनको बदाअना लाना चाहिए। चलिए यहीं तक रखते हैं आज, इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। बहुत मजेदार क्लास रही। आप लोगों ने खुद 2 पेज का ट्रांसलेशन किया, एक आध जगह बस मुझे बताना पड़ा, न सिर्फ ट्रांसलेशन किया बल्कि जो जो सेंटेंसेस भी बीच बीच में पूछता रहा आपसे वो करता रहा। बस काम अब ये करना है कि सेंटेंस सामने होता है, मैं पूछता हूँ, आप फौरन बता देते हैं। कोशिश ये करनी है कि सेंटेंस हमारे सामने ना हो और तभी पूछा जाए तो हम बता दें आसानी से। तो आप चल रहे हो, बैठ रहे, उठ रहे हो, थोड़ा दिमाग में घुमाया कीजिए कि इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलना हो तो कैसे बोलेंगे, बच्चे को बुलाना हो तो कैसे बोलेंगे। तो ये थोड़ा सा आप खुद से दिमाग लगाएंगे इंशाल्लाह। और जहां फंसे आप फौरन उसी टाइम व्हाट्सएप उठा के मुझे मैसेज कर दीजिए, अगर फंसे हो तो इंशाल्लाह बहुत बेहतर होती जाएगी। हम लोग कोशिश करेंगे कि हफ्ते में एक दिन क्लास थोड़ा स्पीकिंग की भी रखें, थोड़ा सा वर्बली बोले बगैर किताब साइड में हटा करके इंशाल्लाह, तो इंशाल्लाह और बेहतर रहेगा। कोई सवाल हो तो पूछ सकते हैं। चलिए ठीक है, कोई सवाल नहीं है।